منور حسینا شکے مصطفیٰ ہے، منور حسینا شکے مصطفیٰ ہے، منور حسینا شکے مصطفیٰ ہے، جو حضرت کی مسند پہ جلوہ نما ہے، منور حسینا شکے مصطفیٰ ہے، جو حضرت کی مسند پہ جلوہ نما ہے، جو حضرت کی مسند پہ جلوہ نما ہے، سجادہ نشین آج کل آپ ہی ہے، سجادہ نشین آج کل آپ ہی ہے، انہیں دین و دنیا کی عظمت ملی ہے، سجادہ نشین آج کل آپ ہی ہے، انہیں دین و دنیا کی عظمت ملی ہے، اور شیر سنیے، وطن میں ہو یا پھر وطن سے ہو باہے، وطن میں ہو یا پھر وطن سے ہو